ਜੀ ਉਹ ਜਥਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਭਾਈ ਜਥਿਆਣੇ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਆਏ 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 ਆਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਦਬ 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 ਓਏ ਹੋਏ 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 ਯਾਰ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਆਵੇ ਇੱਥੇ ਆ ਇੱਥੇ ਆ ਇੱਥੇ ਆ ਏ ਹੰਡ ਹੰਡ ਆਏ ਆਏ ਐ ਕਾਲਿਆ ਕਤਿਆ ਸਾਹਮਣੇ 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 ਬਾਜੂ ਤਾਂ ਵਾਹ ਮਗਰ ਗੁਹਾਟੀ
خان عبدال ولی خان پٹھا بہت مہربانی سر حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ فرسٹ انعام 10,000 بمائے ٹرافی خان عبدال ولی خان پٹھان خان عبدال ولی خان پٹھان آدی ضلع ناظم چنیوٹ چودھری سکرین سجل کا خان عبدال ولی خان پٹھان تو باقی نام چودھری سکرین سجل کا 1,000 روپیہ انعام میں اناؤنسر واسطے اور جناب خان عبدال ولی خان پٹھان اب میز اگے رکھ لو مہاراج ربا جٹیاڑا صاحب بہت مہربانی جناب خان عبدال ولی خان پٹھان صاحب اس نال ہی آخری دو توڑے بندہ ہر بلہ قادم آخری سمجھے کیونکہ ساحل میں اعتبارے اسے کون انسان تے لازم ہے تاں خلق دے نال گزارے لقمان دے پتر بھی بچ نہیں سکتے سر جدا تقدیر چا مارے انج جیویے درد حیاتی ساری کوئی بشر نہ یاد بھی سارے چودھری ناصر سے بہت مہربانی آئے پاگ میں تاں نہ کیویں ہٹھا ہن سانو عزت نال لاڑ دیو اے ساؤنڈ والے ساؤنڈ سنبھال سٹیج ہن ہلا رہیا سی بھائی چودھری سکلین واسطے ایک بار زوردار تالی ہونی چاہیے زوردار تالیاں اور خان عبدال ولی خان بیٹھا جی یہ پٹھان جی چودھری ناصر پگڑی بناؤ جی چودھری نورام چٹو صاحب چودھری سانت اقبال چٹو صاحب جناب نے ٹیم بڑی اچھی کھیلی چودھری سانت اقبال چٹو میں تو نہیں تو دے ہوں وہ چودھری ارشد علی کمفی سرپاک کارمی اے آج دا میچ چودھری مزار اقبال چھجو اور چودھری سارید اقبال چھجو میچ تو بھی نہ رہی ہے جناب چودھری سارید چھجو دی تھی نعرہ حیدری بہت مہربانی بھائی آخری دوڑا آخری ہوں میں کے کروں میں نے نجمی جپے نو خوش کرن دے سارا کان تا خیرلی سجنا دی لکھی بدی اجاتا ہی ہاں تے جدہ چرتا ہی بیٹھے رہے آسے ایک ساوے روخ دی چھا تے میرا سجن ترین دیا رو پیا ہاں ہوں یوں آپ کے سنیا رہا تے او وہاں دو سر میل مقدرہ دے روی خوش شمرا رہا سا تے نجمی جپا سے بہت مہربانی چودھری عاشق خجو شہب بہت مہربانی جناب چودھری ناصر اقبال خجو شہب جنرل سیکٹری پریس کلاب سنیوٹ باہم راج ناو چودری ارشد بھمر صاحب اللہ تعالیٰ جناب نے زندگی دراز کرے چودری عاشق علی چھجو صاحب